ایک سناٹا تھا یورپ کے سمندر میں صرف سلیبی جھنڈے لہرا رہے تھے لیکن پھر ایک دن ایک مسلمان بحری مجاہد آیا ایک ایسا نام جو دشمن کے لیے خوب اور مسلمانوں کے لیے فخر بن گیا وہ آیا اس نے طوفان اٹھایا اور یورپ کی نیندیں اڑا دی اور آج ہم اس مرد مجاہد کی کہانی جس نے اسلام کا پرچم سمندر میں بھی سر بلند کیا اگر آپ کو عثمانی سلطنت اور اسلامی ہیروز اور جہاد بحر کی کہانیاں پسند ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں کیا تم نے کبھی سمندر کو تڑپتے دیکھا ہے کیا تم نے کبھی نیلے پانیوں میں چلتے جہازوں کی آواز سنی ہے ان آوازوں میں کبھی کبھی تاریخ بولتی ہے کبھی کبھی کوئی ایسا نام ابھر کر سامنے آتا ہے جو صرف ایک انسان نہیں ہوتا بلکہ ایک نشان ہوتا ہے ایک پیغام ہوتا ہے ایک ایسا نام جس کے ذکر سے یورپ کے بادشاہوں کے چہرے زرد ہو جاتے تھے جس کے جہاز جب سمندر میں آتے تو صلیب والے قلعے میں اپنے سہم جاتے تھے کبھی سمندر صرف پانی کا ذخیرہ نہیں ہوتا تھا کبھی سمندر ایک ایسی سلطنت کا قلعہ بن جاتا ہے جو خشکی سے نہیں جہازوں سے چلتی ہے اور ایک ایسا وقت بھی گزرا جب یورپ کی سب سے بڑی پہری طاقت صرف ایک مسلمان کے نام سے لرز اٹھی اور اس کا نام تھا خیر الدین باربروسا چودہ سو اٹھتر عیسوی کا ایک روشن دن یونان کے ایک ایک چھوٹے سے جزیرے لیس میں ایک بچے نے آنکھ کھولی ماں عیسائی عثمانی فوج کا سپاہی اور اس کے چار بچوں میں سے ایک بچے کا نام خزر تھا جسے دنیا نے خیر الدین بار بروسہ کے نام سے جانا ایک ایسا نام جو پوری بحرہ روم کی تاریخ بدل دے گا خزر کے تین بھائی تھے اسحاق لیاس اور قریب ترین اروج بابا چاروں بھائیوں کا بچپن غربت اور محنت میں گزرا مگر ان کے دل میں کچھ اور ہی خواب تھے وہ خواب جن میں قلعے سمندر جہاز اور فتوحات تھی وقت گزرتا گیا خضر اور عروج جوان ہو گئے دونوں نے مل کر چھوٹے تجارتی جہاز چلانا شروع کیے یہی تجارت ان کے لیے سمندری دنیا میں قدم رکھنے کا ایک ذریعہ بنی لیکن جلد ہی انہوں نے یہ محسوس کیا کہ اس وقت بہرائے روم میں صرف ایک ہی طاقت ہے اور وہ ہے قزاکوں کی طاقت وہ قزاک جو کمزوروں کا مال لوٹتے تھے اور مسلمانوں کی بیٹیوں کو غلام بنا لیتے روج اور خزر نے فیصلہ کیا کہ اب یہ ظلم برداشت نہیں کیا جائے گا وہ صرف تاجر نہیں رہے وہ سمندری مجاہد بن گئے ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے ان کی زندگی کا رخ موڑ دیا اور وہ واقعہ تھا سکوت غرناتا گگرناتا کا سکوت اور اندلس کا آخری دن چودہ سو بیانوے ہجری اندلس جو آٹھ صدیوں تک علم تہذیب اور انصاف رواداری کا عالمی مرکز رہا جہاں ایک وقت میں بغداد اور قاہرہ سے بھی زیادہ یونیورسٹیاں تھیں جہاں مساجد کے مینار علم کی روشنی بانٹتے تھے جہاں ایک ہی گلی میں مسلمان اور عیسائی یہودی امن سے رہتے سہتے تھے مگر چودہ سو بیانوے عیسوی میں کرناتا کے آخری حکمران ابو عبداللہ نے جب فرڈینٹ اور ایزابیل کے سامنے قلعہ ہمراہ کی چابیاں پیش کی تو صرف ایک قلعہ نہیں بلکہ پورا اسلامی اندلس ختم ہو چکا تھا یوں آٹھ سو سالہ مسلمانوں کی حکومت کا آخری چراغ گل ہو گیا کہا جاتا ہے کہ جب ابو عبداللہ نے آخری بار کرناتا کی جانب دیکھا تو آنکھوں سے آنسو پہ نکلے اس کی ماں نے صرف ایک جملہ کہا جو تاریخ میں آج بھی زندہ ہے جس زمین کو مردوں کی طرح تم نہ بچا سکے اب اس پر عورتوں کی طرح مت رو کی فتح کے بعد اور نے کے وعدے کیے مگر وعدے ہوئے مساجد کو کلیسا بنایا گیا قرآن کو جلا دیا گیا عربی زبان پر پابندی لگا دی گئی مسلمان بچوں کو عیسائی اسکولوں میں زبردستی داخل کیا جانے لگا ہزاروں مسلمانوں کو زندہ جلایا گیا محبت کی شادیاں جبری مذہبی تبدیلی میں بدل گئی اندلس کی گلیوں میں اذان کی آواز بند ہو گئی مدارس خاموش ہو گئے مائیں اپنے بچوں کو نفل نماز کی طرح چھپا کر اسلام سکھانے لگی اب لاکھوں مسلمان جو نسلوں سے اندلس میں تھے اپنی زمین زبان گھر اور شناخت چھوڑنے پر مجبور ہو گئے تھے بہرہ روم ان کے لیے یا تو امید کا ساحل تھا یا پانیوں کی قبر ہزاروں مسلمان بیڑوں پر سوار ہو کر شمالی افریقہ کی طرف جا نکلے الجزائر، تیونس، مراکش، لیبیا. لیکن ان نہ پناہ تھی نہ روٹی تھی یہ وہ وقت تھا جب روس رئیس اور خیر الدین نے اندلس کے مسلمانوں کی مدد کا فیصلہ کیا جب بار بروسا کو خبر ملی کہ سینکڑوں مسلمان خاندان جو اسپین کے ساحلوں پر فسے ہیں اسپین کی فوجیں زبا کر رہی ہے تب بار بروسا نے اپنی کشتیاں روانہ کی اندلس کی جلتی زمین پر اپنے بحری بیڑے بھیجے باربروسا اور اس کے بھائی عروج نے ہزاروں مسلمانوں کو بچایا کئی مرتبہ اپنی جان خطرے میں ڈال کر عیسائیوں کے بیچ سے مسلمانوں کو نکالا وہ انہیں الجزائر لاتے ان کے لیے روٹی لباس اور رہائش کا انتظام کرتے اب باربروسا کا نام پورے اسپین میں دہشت بن چکا تھا عیسائی پادری اپنی تقریروں میں کہتے تھے یہ داڑھی والا ترک ہمارے ساحلوں پر آ کر سلیپ کو مٹانا چاہتا ہے عیسائی بچوں کو باربروسا کا خوف دلا کر سلایا جانے لگا وہ کوئی بادشاہ نہیں تھا نہ کسی سلطنت کا حکمران مگر یورپ کے حکمران اسے خطرناک ترین دشمن ماننے لگے تھے باربروسا نے ان لس کے مسلمانوں کو بچا کر صرف ایک جہاد نہیں کیا بلکہ امت کی بیداری کی شمع بھی روشن کی اسلامی قوت کا علمی ثبوت دیا اور دکھا دیا کہ اگر میری ماں کی عزت کہیں پامال ہو رہی ہے تو میں روم کے آخری کنارے تک جاؤں گا اس کی یہ قربانی خلافت عثمانیہ تک جا پہنچی اور پھر سلطان سلیم اول نے اسے بحری بیڑے کا کمانڈر بنایا اسپین میں مسلمانوں پر اتنا ظلم تھا اندلس ہاتھوں سے گیا آزان کی آوازیں بند ہوئی مگر بار جیسے خدا کے بندے نے تاریخ میں وہ چراغ روشن کیے جو آج بھی ترک نیوی کے نشان پر چمکتے ہیں اب یورپ کے سمندروں میں صرف ایک نام گونج رہا تھا عروج رئیس اندلس کے مظلوم مسلمانوں کو بچانے والا سلیبیوں کے بحری بیڑوں سے ٹکر لینے والا قزاکوں کا کہہ اور امت مسلمہ کا واحد محافظ روج رئیس صرف ایک جنگجو نہیں تھا وہ ایک انقلابی روح تھا جو ہر ظلم کے خلاف بغاوت کرتا تھا یورپ کے ساحلی علاقوں میں لوگ اس کا نام سن کر لرز جاتے تھے جہاں عروج کا پرچم نظر آتا وہاں قلعے بند ہو جاتے تھے ساحلی فوجیں چھپ جاتی تھیں اسپین جنیبا وینس سب کو احساس ہو چکا تھا کہ یہ دو بھائی عروج اور, اور خزر سمندر کے اصلی بادشاہ بن چکے ہیں لیکن یہ طاقت صرف ہتھیار سے نہیں آئی تھی یہ طاقت ایمان اخلاص اور نیت کی سچائی سے ان کے درمیان آئی تھی جب اندلس سے نکالے گئے مسلمان بار بار عروج رئیس کے پاس آتے جب ان کی آنکھوں میں اشک اور چہروں پر یتیمی کے آثار ہوتے تو عروج کے دل میں ایک طوفان اٹھتا اس نے فیصلہ کیا کہ انہیں صرف بچانا کافی نہیں انہیں ایک نیا گھر ایک نئی پناہ گاہ دی جائے گی یہی وجہ تھی کہ الجزائر کو اس نے اپنا مرکز بنایا کئی قبائلی سردار اس کے ساتھ مل گئے اور عروج نے پورے شمالی افریقہ کو ایک بار پھر اسلامی حکومت کا ایک عظیم قلعہ بنا دیا مگر عروج رئیس کی یہ طاقت یورپ کو برداشت نہ ہوئی اسپین کی حکومت نے اب ایک بڑا فیصلہ کیا کہ عروج رئیس کو ختم کرنا ہوگا ایک سلیبی فوج بھیجی گئی جدید ہتھیاروں سے لیس ان کا ہدف تھا تلمسن جو اس وقت عروج کے قبضے میں تھا عروج رئیس نے اپنے بھائیوں اور مجاہدین کو جمع کیا اور سب سے کہا یہ جنگ صرف ہمارے لیے نہیں یہ امت کے بچوں کے لیے ہے اگر آج ہم پیچھے ہٹ گئے تو کوئی ماں اپنے بیٹے کو مسلمان کہنے کی ہمت نہیں کرے گی عروج رئیس نے نہایت دلیری سے تلمسن کا دفاع کیا کئی دن تک لڑائی جاری رہی مگر دشمن تعداد میں بہت زیادہ تھے اور ان کو کمک بھی پہنچ رہی تھی مگر عروج رئیس کے پاس کم ہتھیار کم سپاہی مگر تجربہ بے مثال تھا آخری دن دشمن نے شہر کا محاصرہ کر لیا عروج کے ساتھیوں کی بڑی تعداد شہید ہو چکی تھی مگر وہ خود قلعے کے دروازے پر تلوار تھامے ڈٹ کے کھڑا تھا اور پھر وہ لمحہ آیا جب سخموں سے چور تن تنہا پیاسا تھکا ہوا روج رئیس دشمنوں کی صفوں میں آخری بار گسا اور اپنی آخری سانس تک لڑتا رہا کہتے ہیں دشمن نے اس کے جسم کو کار دیا سر الگ کر کے اسپین کے بادشاہ کو بھیجا گیا اور باقی جسم شہر کی فصیل پر لٹکا دیا گیا کاش وہ جانتے جسم کو لٹکایا جا سکتا ہے لیکن جذبے کو نہیں جب عروج کی خبر خضر رئیس تک پہنچی تو وہ کچھ لمحے خاموش رہا نہ چیکا نہ رویا اور نہ کسی سے سوال کیا بس زمین پر بیٹھا اپنے بھائی کی وہ تلوار ہاتھ میں لی جس سے اس نے بہرہ روم کے دشمنوں کے دل چیر دیے تھے پھر سر اٹھایا اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہا اے اللہ تو نے میرے بازو کو واپس بلا لیا ہے اب جو کچھ ہے وہ تیرے دین کے لیے ہے اب میں نہیں رکوں گا اور اسی وقت عثمانی خلافت کا دروازہ کھلتا ہے جو اس وقت سلطان سلیم اول کی زیر قیادت تھی اس نے خضر رئیس کو استنبول بلایا سلطان نے اس سے کہا تم نے ایک اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی تم نے اندلس کے مسلمانوں کو بچایا اور تم نے ہمارے سمندروں کو سلیبیوں سے پاک کیا پھر سلطان نے خضر کو گلے سے لگایا اور ایک نیا لقب عطا کیا خیر الدین یعنی دین کی بھلائی اور ساتھ ہی خضر رئیس کو عثمانیہ بحریہ کا اعلیٰ ترین منصب پاشا کا سلار بنا دیا اب اب وہ وہ تھا خیر الدین الدینوسا تھا خیر الدین بار نے نہ صرف جنگیں لڑی بلکہ اپنے بھائی کی قربانی کو ایک مقصد میں اپنا ڈھال بنا لیا وہ الجزائر ترابلس اور شمالی افریقہ کو خلافت عثمانیہ میں شامل کرنے لگا وہ ہر شہر میں عدالتیں قائم کرتا مدارس بناتا بحری جازوں پر قرآن کی تلاوت کرواتا اور ہر سپاہی کو یہی سکھاتا ہم تلوار اس وقت اٹھاتے ہیں جب امت پر ظلم ہو اور ہم ہاتھ اس وقت جھکاتے ہیں جب رب کے سامنے سجدہ کرتے ہیں اور روج رئیس کی شہادت نے خیر الدین کو توڑ نہیں دیا بلکہ اس نے اسے اور پختہ مضبوط اور خلافت کا علمدار بنا دیا جہاں ایک بھائی ختم ہوا وہاں دوسرے بھائی نے جھنڈا اٹھایا اور تاریخ نے ثابت کیا کہ جب بھائی بھائی کے خون سے بیدار ہوتا ہے تو وہ سمندروں کو بھی فتح کر لیتا ہے اس کے بعد تاریخ کے جب اوراک الٹے جاتے ہیں تو ایک ایسا دور سامنے آتا ہے جب مسلمان خوشکی ہی نہیں بلکہ سمندر پہ بھی حکمرانی کر رہے تھے یہ دور تھا خلافت عثمانیہ کا اور اس خلافت کے سمندری بازو کا نام تھا خائر الدین باربروسا روج رئیس کی شہادت کے بعد خائر الدین نے جو پرچم اٹھایا وہ محض ایک انتقام کا نہیں بلکہ امت مسلمہ کی عزت و بقا کا علم تھا خائر الدین باربروسا نے الجزائر تلمسان اور شمالی افریقہ کو اسپانی خلافت کا حصہ بنایا اس کی بحری افواج انڈلس سے لے کر اٹلی مالٹا یونان کے سائلوں تک پھیلی ہوئی تھی جہاں کبھی سلیبی بیڑے حکومت کرتے تھے اب وہاں مسلمان جہاز تیزی سے گردش کرتے تھے اور ان کے بعد بانوں پر صرف ہوائیں نہیں بلکہ ایمان کی طاقت بھی سوار ہوتی تھی اس کے بعد پاپائے روم اسپین وینس اور جنیوا سب حیران اور خوف زدہ تھے کیونکہ پہلی بار ایسا ہوا کہ مسلمان بحریہ نے نہ صرف دفاع کیا بلکہ دشمن کے علاقوں میں جا کر حملے بھی کیے اور نہایت حکمت سے بہت سے علاقے فتح کیے یورپ کے تاجر خوفزدہ تھے ساحلی علاقے غیر محفوظ ہو گئے تھے سلیبی قلعے بے بس ہو گئے تھے ہر شہر میں یہی بات کردش کر رہی تھی یہ عثمانی کہاں سے آ گئے اور یہ بار بھروسہ کون ہے جو ہمارے سمندروں کو اپنے چوتے تلے روند رہا ہے سلطان سلیم اول کے بعد خلافت عثمانیہ کا ایک اور عظیم حکمران ظہور میں آیا سلطان سلمان قانونی سلطان سلمان نے خیر الدین باربروسا کو نہ صرف کاپودان پاشا یعنی چیف ایڈمرل مقرر کیا بلکہ اس نے عثمانی بحریہ کو اثر نو ترتیب دینے کی بھی مکمل اجازت دے دی یہ وہی وقت تھا جب خلافت کی بری فوج یورپ کی گہرائیوں تک پہنچ چکی تھی اور اب خلافت کی نگاہیں سمندری راستوں پر مکمل کنٹرول کر رہی تھی جب یورپ نے دیکھا کہ ایک فرد ایک خیر الدین بار بروسہ ہماری تمام بندرگاہوں کو غیر محفوظ کر چکا ہے تو وہ سب آپس کی دشمنی بھلا کر متحد ہو گئے پندرہ سو اٹھتیس میں پاپا اے روم نے ایک اعلان کیا ہم عیسائی دنیا کے تمام ممالک کو متحد کرتے ہیں تاکہ ترکوں یعنی عثمانیوں کو سمندر سے نکالا جا سکے چنانچہ اس سب کے بعد سلیبی اتحاد یعنی ہولی لیگ کا وجود ہوا اس میں پاپا اے روم ہسپانیہ وینس چینیبا اور نائٹس آف مالٹا شامل تھے اس اتحاد کی قیادت کے لیے اینڈریا کو منتخب کیا گیا جو اس وقت یورپ کا تجربہ کار ترین بحری کمانڈر تھا اس صلیبی اتحاد نے اعلان کیا کہ ہم بار بھروسا کو سمندر میں دفن کر دیں گے اور بحرۂ روم کو ایک بار پھر صلیب کا قلعہ بنائیں گے اور اس ہولی لیگ نے ایک ایسا بیڑا تیار کیا جس کی مثال تاریخ میں بہت کم ملتی ہے جس میں چھ سو سے زائد جنگی جہاز بیس ہزار سے زائد بحری فوجی توپیں تیر و کمان آگ برسانے والے آلات اور سب سے بڑھ کر یہ اتحاد اپنی عیسائیت کی برتری کے غرور میں سرشار تھا دوسری طرف استنبول میں خیر الدین باربروسا اپنے جہاز تیار کر رہا تھا لیکن اس کے پاس صرف ایک سو بیس جہاز اور آٹھ ہزار سے کم سپاہی تھے جب کسی نے باربروسا سے پوچھا آپ کیسے ان کے سامنے کامیاب ہوں گے وہ تو تعداد میں پانچ گنا زیادہ ہیں تو بارب روسا نے تاریخی جواب دیا ہم ان کی تعداد سے نہیں ڈرتے ہم اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں وہ ایک ہے اور کافی ہے بارب روسا نے ہر سپائی کو میدان جنگ سے پہلے یہ وصیت دی یہ جنگ تمہارے جہازوں کی نہیں یہ جنگ تمہارے ایمان کی ہے اگر تم شہید ہوئے تو جنت تمہاری اور اگر تم جیتے تو امت کا فخر بنو گے بارب نے بہرائے روم کے جغرافیہ کو اچھی طرح سمجھا اسے معلوم تھا کہ کہاں پہاڑ سمندر میں گرتے ہیں کہاں کی لہریں تیز ہیں اور کہاں دشمن کے جہاز پھنس سکتے ہیں اس نے اپنی چھوٹی مگر تیز رفتار بحریہ کو اسی انداز سے ترتیب دیا کہ بڑے بڑے سلیبی جہازوں کو حرکت کرنے میں مشکل پیش آئی بار جانتا تھا ہماری کامیابی ہتھیار سے نہیں بلکہ رفتار تربیت اور جذبے سے ہوگی اور آخر کار وہ دن آیا جس دن تاریخ نے اپنے سب سے بڑے بحری مارکے کا گواہ بننا تھا چھبیس ستمبر پندرہ سو اٹھتیس عیسوی یونان کے مغربی ساحل کے قریب ایک جگہ جسے پرویزہ کہتے ہیں دو فوجی آمنے سامنے کھڑی تھی ایک طرف سلیب والے بیڑے تعداد دا میں پانچ گنا زیادہ اور دوسری طرف ایک مٹھی بھر مجاہد جن کے دل میں ایمان اور آنکھوں میں شہادت کی چمک تھی بار نے سب سے پہلے اپنے جہاز پر آزان دی پھر قرآن کی تلاوت کی گئی اور سب نے ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر دعائیں مانگی اے اللہ ہم نے تیری راہ میں نکلنے کا عہد کیا ہے ہمیں کامیاب کر یا شہادت عطا فرما اور پھر سمندر کے سینے پر وہ مارکہ شروع ہوا جو تاریخ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا جس کی آج تک مثالیں دی جاتی ہیں پندرہ سو اٹھتیس کا سال تھا پورے یورپ میں بے چینی کی فضا تھی رومی سلطنت مقدس اسپین جنیوا مالٹا اور دیگر سلیبی قوتوں نے مل کر ایک عظیم اتحاد تشکیل دیا جسے کہا جاتا تھا ہولی لیگ مسلمانوں کے بڑھتے بحری اثر و رسوخ کو روکیں خاص طور پر خیر الدین باربروسا کے بڑھتے قدموں کو روکا جائے پاپا اے روم نے اس اتحاد کو مذہبی جنگ قرار دے دیا یورپی دنیا نے یہ جنگ ایک سلیبی جہاد سمجھ کر اختیار کی یہ وہ وقت تھا جب یورپی اتحاد ہولی لیگ بحری بیڑا چھ سو کے لگ بھگ جنگی جہازوں کے ساتھ بحرائے ایجین میں داخل ہوا اس عظیم اتحاد کی قیادت کر رہا تھا جینوا کا بحری ماہر اینڈریڈوریا جس کا نام یورپ میں خوف و دہشت کا نشان تھا مگر اس کے مقابلے میں صرف ایک سو بائیس بحری جہاز کھڑے تھے ایک اکیلا مگر با ہمت نڈر اور بحری جنگوں کا سلطان خیر الدین بار بروسا یہ عددی لحاظ سے نہایت غیر متوازن مقابلہ تھا ہر تجربہ نگار ہر سیاست سمجھنے والا بندہ کہہ رہا تھا کہ مسلمانوں کو بدترین شکست ہوگی مگر بار کو اپنے اللہ پر یقین تھا اور اپنے ملاحوں پر اعتماد پرویزہ پر لڑی گئی جو آج کے یونان کے قریب واقع ہے جب سلیبی بیڑا آگے بڑھا بار نے اپنے جہاز کو ایک خاص بحری ترتیب میں کھڑا کر دیا اس نے جزیرہ لفقہ کے قریب اپنے بحری قلعے اور چھوٹے جہازوں کو ایسے انداز میں رکھا کے دشمن کی بڑی کشتیاں مکمل طور پر پھنس گئی تیز ہوا بار بھروسا کی جنگی چالوں نے یورپیوں کو الجا دیا ایک ایسی شدید بحری لڑائی شروع ہوئی جو دنیا نے شاید پہلے کبھی نہ دیکھی تھی توپوں کی گھن گرج تیر اندازوں کی بارش اور کشتیوں کے ٹکراؤں نے سمندر کو قیامت کا منظر بنا دیا مگر بار بروسا کی مہارت اور اس کے سپائیوں کی ایمانی طاقت نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا صرف ایک دن کی لڑائی میں زائد مکمل سلامت رہا حیرت انگیز طور پر خود اینڈری میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا یہ شکست یورپ کے لیے ایک ایسا صدمہ تھی کہ وہ برسوں تک اپنے زخم چاٹتے رہے پرویزا کی اس شاندار فتح نے عثمانی سلطنت کو بحرائے روم کا بے تاج بادشاہ بنا دیا کوئی بھی مغربی طاقت اب بغیر باربروسا کے خوف کے پانیوں میں سفر نہیں کر سکتی تھی یہ صرف ایک جنگ نہیں تھی یہ ایک پیغام تھا اگر ایمان ہو حوصلہ ہو اور اللہ پر بھروسہ ہو تو کمزوری بھی طاقت بن جاتی ہے اور اسی فتح کے بعد خیر الدین باربروسا کے نام کا توتی نہ صرف مشرق بلکہ مغرب میں بھی بولنے لگا اب وہ صرف عثمانی بحریہ کا امیر نہیں تھا بلکہ اسلامی تاریخ کا ہیرو بن چکا تھا جس نے سلیبی سمندری طاقتوں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر کے رکھ دیا تھا جنگ پر ویزا میں سلیبی اتحاد کو شکست دے کر خیر الدین بار بھروسہ نے نہ صرف بیرہ روم کو مسلمانوں کے لیے محفوظ بنایا بلکہ عثمانی خلافت کے وقار کو ایسی بلندی عطا کی جس کی مثال تاریخ میں کم ملتی ہے مگر یہ عظیم فتح بار کی آخری منزل نہیں تھی یہ تو ایک آغاز تھا ایک ایسے دور کا جس میں وہ نہ صرف ایک جنگجو بلکہ ایک سیاسی عسکری حکمت عملی کا مجسم نمونہ بن کر ابرا سلطان سلمان قانونی نے اس عظیم کامیابی کے بعد خیر الدین بار کو باقاعدہ طور پر کپتان دریا مقرر کیا یہ لقب عثمانی سلطنت کے سب سے اعلیٰ بحری منصب کا تھا اب وہ صرف ایک جنگی سپا سالار نہیں رہا بلکہ عثمانی نیوی کا نگران سفارتکار اور سلطنت کے بحری معاملات کا فیصلہ ساز بھی بن چکا تھا بار نے اپنی نئی حیثیت میں سلطنت کے بحری بیڑوں کو جدید خطوط پر منظم کیا بحرہ روم بحرہ ایجین اور یہاں تک کہ بحرہ اطلس کے کئی مقامات پر اس نے چھوٹے چھوٹے قلعے بندرگاہیں اور شپ یارڈ قائم کروائے اس کی بدولت شمالی افریقہ سے ترکی اور ترکی سے مشرقی یورپ تک ایک بحری شارعہ کی صورت بن گئی جس پر عثمانی پرچم لہرانے لگا ان دنوں اسپین اور پرتگالی افریقہ ساحلوں پر نو عباداتی قبضے کے لیے زور لگا رہے تھے مگر باربروسہ نے الجزائر تیونس، لیبیا اور مراکش جیسے علاقوں میں اسمانی اثر کو نہ صرف برقرار رکھا بلکہ مضبوط بھی کیا کئی مقامات پر بغاوتوں کو کچلا ڈاکوؤں کو نست و نابود کیا اور مسلم تاجروں کو سلیبی قزاقوں سے تحفظ فراہم کیا اب وہ ایک مرد مجاہد نہیں بلکہ ایک زندہ لیجنڈ بن چکا تھا اس کا نام سن کر یورپی بادشاہوں کی نیندیں حرام ہو جاتی تھی ایک بار فرانس کا بادشاہ فرانسس اول نے سلطنت عثمانیہ سے مدد طلب کی تو سلطان سلمان نے کسی وزیر کو نہیں بلکہ خیر الدین باربروسا کو بذات خود فرانس بھیجا اور باربروسا کا فرانسیسی دارالحکومت پہنچنا یورپ کے لیے ایسا تھا جیسے سمندر کا سلطان خشکی پر اتر آیا ہو فرانس میں اس کا استقبال شاہی پروٹوکول کے ساتھ ہوا بادشاہ نے کہا باربروسا تم صرف خلافت کے نہیں پورے عالم اسلام کے محافظ ہو یہ وہ مقام تھا جہاں ایک قزاق کلانے والا مجاہد عالمی سیاست کا مرکز بن گیا یورپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہونے والا وہ شخص جو بچپن میں غلامی کے خطرے سے گزرا آج عزت عظمت اور ایمان کی زندہ علامت بن چکا تھا خید الدین باربروسا کا سورج نف صدی تک بحرائے روم پر پوری آب و تاب سے چمکتا رہا وہ جس طرف جاتا سمندر اس کے قدم چونکتا جہازوں کی کمانے اس کے حکم کی کتابیں ہوتی اور مسلمان قوم اس کے نام پر فخر محسوس کرتی مگر ہر سفر کا ایک اختتام ہوتا ہے ہر بلند پرچم کو ایک دن سرنگو ہونا ہوتا ہے اور ہر دلیر سپہ سلار کے بازو آخر کار تھک جاتے ہیں پندرہ سو پنتالیس عیسوی کا سال تھا بار اس وقت اپنی عمر کے آخری دہائی میں تھا سالوں کی جنگوں موسموں سازشوں سفارتکاریوں اور قربانیوں نے اس کے جسم کو تو کمزور کر دیا تھا مگر اس کا دل اب بھی ایمان غیرت عزم سے لبریز تھا استنبول کی بندرگاہ پر اس کی آخری جنگی تیاری مکمل ہو چکی تھی مگر وہ جانتا تھا کہ اب سمندر اس کے لیے پرانا رفیق ہے مگر آخری میدان نہیں اور کہا جاتا ہے کہ اس نے ایک رات تنہائی میں اپنے چند مخلص ساتھیوں کو بلایا اور ان سے کہا میں نے سمندر کو ہمیشہ اپنے رب کی نشانی سمجھا اور دشمن کو ہمیشہ حق کے مقابل کھڑا پایا اب میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی کا آخری لمحہ خاموشی سے میرے رب کی بارگاہ میں جائے جیسے موجیں سمندر میں گم ہو جاتی ہیں وہ رات اس کی زندگی کی آخری رات ثابت ہوئی صبح جب موزن نے اذان دی تو خیر الدین بار اپنے کمرے میں سجدے کی حالت میں پایا گیا اس کا چہرہ سکون سے بھرپور تھا جیسے ایک طویل جہاد کے بعد ایک سپاہی کو اس کے رب نے بلا لیا ہو سلطان سلمان قانونی کو خبر ملی تو اس کی آنکھیں بھی نم ہو گئی اس نے اعلان کیا آج خلافت کا بازو ٹوٹا ہے مگر اس کا سایہ تا قیامت امت مسلمہ پر رہے گا خیر الدین بار بروسا کو استنبول میں انتہائی شان و شوکت سے دفن کیا گیا اس کا مزار آج بھی استنبول میں موجود ہے اور ترکی کی بحریہ آج بھی ہر سال اس کے مزار پر رسمی سلامی دیتی ہے یہ روایت پانچ سو سال سے جاری ہے اس مرد مجاہد کی آخری وسیعت تھی کہ میری قبر کے سامنے سے کبھی کوئی بحری جہاز بغیر سلامی کے نہ گزرے کیونکہ میں نے سمندر کو اللہ کی امانت سمجھا اور جہازوں کو دین کا قافلہ سمجھا یورپی مورخین آج بھی حیرت سے اس کے کارنامے لکھتے ہیں ایک یورپی مورخ نے لکھا اگر بار نہ ہوتا تو ترک خلافت کی سرحدیں کبھی سمندر سے باتیں نہ کرتی وہ ایک انسان تھا مگر اس کی جد و جہد ایمان اور غیرت نے اسے افسانہ بنا دیا یہ تھی اس شخص کی کہانی اس بہادر مسلمان کمانڈر کی جس نے سمندر کی لہروں کو اپنا شریک سفر بنایا اور یورپ کی طاقتوں کو اپنے قدبوں میں سجدہ کرنے پر مجبور کیا خیر الدین بار بھروسہ نے نہ صرف عثمانی سلطنت کے لیے عظمت کے دروازے کھولے بلکہ مسلمانوں کو سمندری چنگ میں بھی فاتح بنایا لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس کی تاریخ صرف ایک بحری کمانڈر کی نہیں بلکہ اس عزم کی کہانی ہے جو ایمان غیرت اور اللہ کی مدد سے ہمیشہ جیتتا ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارا ساتھ دیتے رہیں اسی طرح کی مزید دلچسپ تاریخی ویڈیو کے لیے یاد رکھیں تاریخ کو جاننا ہماری ذمہ داری ہے کیونکہ جب ہم اپنی تاریخ کو جانیں گے تبھی ہم اپنے رستے کو بہتر سمجھ پائیں گے